ماشاء اللہ جی یہ کشتی کی سیر ہو رہی ہے قبلہ حضرت پیر سید عرفان شاہ صاحب عرف نانگا مت سرکار حضرت علامہ قاری حافظ جلالی محمد الیاس جلالی صاحب مفتی عرب و عجم حضرت علامہ مولانا مناظر اہل سنت مفتی محمد عباس رضوی حضرت مولانا محمد الیاس جمالی جی اور یہ ہمارے محترم حافظ دانش صاحب ہیں اور یہ انصر القادری صاحب ماشاءاللہ شاہ صاحب کے ساتھ کشتی کی سیر پہ ہم نکلے ہیں حضرت خضر علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام پیش کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کی برکات سے ہمیں فیض یاب کرے شاہ صاحب کی صدقے میں پیر سید عرفان شاہ صاحب اور نانگا مست سرکار یہ ہمارے انصار بھائی انصار یہ انصار کے حال زین الحمدللہ ماشاء اللہ یہ ساری برکتیں جی ہمارے انصار بھائی کی ہیں حضور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے دو دروازے تک دو بار تو آیا تو کشتی سے بیٹھے نے ساری زندگی اسی آپ بہنا کھولے انہوں نے بڑی بڑی آکے آؤ ٹائم نہیں ملتا وہ پیچھے جناب بورڈ خلیفہ یہ جناب دبئی کا میری ٹائم سٹی پورٹ ہے یہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں سید عرفان شاہ صاحب اور اس طرح بحری جہاز نے تو ہاں جی پانی کے اوپر والا نہیں ہے کیا ابھی اوپر سے چلتا ہے پانی کے اوپر والا پانی کے اوپر سے چلتا ہے اس نے دیکھا نا پارکنگ کیسے کرتے ہیں